السلام علیکم ناظرین، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم ٹو یوٹیوب چینل۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا نہ بھولیں، بیل آئکن کے بٹن دباتے ہیں۔ آج کا بڑا میچ، بڑا مقابلہ، جونس کی اور ٹیروک کا بڑا مقابلہ ہے۔ بہت ہی اچھے کھلاڑی ہیں، مگر ٹیروک بھی کوئی عام کھلاڑی نہیں ہے۔ بہت ہی اچھی تھمس کا استعمال کرتے ہوئے، فنگروں کا اور تھمس کا، مگر بہت ہی اچھے مکے سے وار کر رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا کیا نہیں، مگر جون سینا بھی کچھ برداشت کر رہا ہے۔ آپ کو پتہ چلیں کہ جون سینا نے بہت اچھی ورائٹی کی بات، مگر ناکام۔ بہت ہی اچھا ٹیروک، بہت ہی ایک دوسرے کو کشمکش جاری ہے میں غصے میں۔ جون سینا نے بہت ہی غصے میں ہے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا کیا نہیں۔ آپ ہمیں سلامی بہت ہی غصے میں ہیں، بہت ہی برداشت کر رہے ہیں، برداشت کر رہے ہیں، بہت ہی اچھا۔ مگر جون سینا کو غصہ چڑھا، مگر اس نے اپنے شولڈر بہت ہی اچھے اٹھا کر نیچے مارا، مگر ٹیروک بھی کوئی عام کھلاڑی، مگر اچھے تھمس کا، دونوں ہی اچھے تھمس کا، دونوں اچھی لیگس کا استعمال کر رہے ہیں۔ بہت ہی اچھی، مگر ہاتھ سے پکڑا جون سینا نے، بہت اچھی بیٹنگ بتاتے ہوئے مارا ہے، کوئی جیتا کو نہیں، مگر وہ گر نہیں ہے۔ اس بار یہ میچ اپنا نام کر دیا جو ہی، مگر دیکھتے ہیں۔